इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइस्सामिऊ 7वां पारा। अल्लाह इसको हमारे लिए आसान कर दे और जब वो सुनते हैं अपने ऊपर लीजिएगा, ये आपकी बात है। कुरान सुनने से रोना आता है, आंखें झलक उठती हैं। अगर ये मतलूब है तो ज़रूर आएगा। हम किस बात को सुनकर रोते हैं जो दिल पर असर करती है? कुरान सुनने से रोना नहीं आता, तो जब दिल पर लेते हैं तो रोना आता है। दिल को बदलने के लिए रोना पड़ता है। ये आंसू सबसे बेहतर फ्लूइड है क्लिनजिंग के लिए, क्लैरिटी के लिए। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा कसत कुलूबुहुम कुल्फ़। ऐसे बीमारों के मारे दिल जब कुरान के महफ़िलों में बैठते हैं, कुरान सुनते हैं, तो ऐसे लगता है जैसे किसी माँ को अपना खोया हुआ बच्चा मिल गया हो। तसव्वुर कीजिए, दुनिया के जंगल में मोहब्बतें ढूंढते ढूंढते, माल कमाते कमाते, सुकून की तलाश में भागते भागते जब इसको सुनते हैं तो हम कहते हैं यही तो है जिसकी मुझे तलाश थी, इसीलिए तो मैं मारा मारा फिर रहा था, इसी के लिए तो मैं माल गई थी, चंद कपड़े ही उठा कर ले आई। जब सुनते हैं तो समझ में आता है कि इतना माल हम क्यों कमा रहे थे, इसीलिए सिनेमा में जाती थी, आज मुझे पता चला मुझे इसकी तलाश थी। इन आयतों को पढ़कर फितरत सलीम रखने वालों के दिल कांप उठते हैं और आंखें बह पड़ती हैं। अपने प्यारों को देखकर जिस तरह से हम तड़पते हैं, बिल्कुल इसी तरह से जिसको ये कुरान अपना लगेगा वो ज़रूर रोएगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़कर इतना रोते थे कि हिचकियाँ बन जाती थी। हज़रत अबू बकर सदीक़ का नाम कानून रजुलन या कानून, बहुत रोने वाला शख्स रख दिया गया। आज मैं आप भी रोते हैं, सैड सॉन्ग्स देखकर, मूवियाँ देखकर, किसी की बातें सुनकर। जब लोग हमें बुरा समझें, जब हमें बुरा कहें तो हम रोते हैं। जब आप कोई दुख की दास्तान सुने हम रोते हैं। हम सारा दिन रोना रोते हैं। तो हम क्या समझते हैं कि कुरान सुनकर हम बदल जाएंगे या मैं सुनाकर बदल जाऊंगी? नहीं, बल्कि फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मगर मर्द नादा पर कलामे नर्म नाजुक बेअसर। फिर क्या करें? जिगर से वही तीर फिर पार कर, तमन्ना वो सीनों में बेदार कर। दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा, यही है उम्मतों के मर्दे कहन का जारा। जब दिल में वो जिंदा होती है तमन्ना, या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे। और जिस तरह से हम कुरान जब हम पढ़ते हैं तो हमारे दिलों में फ़र्क पड़ता है। ज़रा गौर और फिक्र करेंगे तो देखेंगे कि माँ से ज़्यादा तसल्लियाँ देगा ये, शोहर से ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ देगा ये, बहनों से ज़्यादा गम बांटने वाला है। तभी तो कुरान पढ़ने वालों को ज़रूरत नहीं रहती लोगों को। अगर 6 पारे पढ़ने के बाद भी फ़र्क नहीं आया तो दोबारा पढ़िए। अगर आंखों से बह पड़े आंसू तो समझें कि आप दिल की सफाई शुरू हो गई है। और फिर अल्लाह ताला ने आगे इसी सूरत में बताया कि अल्लाह के हराम को हलाल कौन करता है? हराम को हलाल जाहिल लोग करते हैं, लेकिन हलाल को हराम पढ़े लिखे लोग करते हैं। जब तक हम अपने आप को नहीं समझेंगे तब तक हम दीन को नहीं ले सकते। अच्छी गाड़ी, घर वाले, क्या वो जहन्नुम में जाएंगे? नहीं। किसी हलाल को हराम करना भी गुनाह है। रूम टेम्परेचर पर दीन को लीजिए। जिस तरह से हम एसी से अपना रूम का टेम्परेचर नॉर्मल करते हैं, इसी तरह से दीन का टेम्परेचर भी नॉर्मल है। अपनी ज़िंदगी पर अपने प्रोपोर्शनल पर लीजिए। जब तक अपनी केमिस्ट्री, अपनी साइकोलॉजी को समझते नहीं हैं, हमें दीन समझ में नहीं आता। फिर इसका रिएक्शन क्या होता है? मजहबी जहनीत का जो एक्सट्रीमिज़म है वो सेल्बीज़ है, या फिर रिएक्शन क्या है? एथिस्ट है। बयान करने वाला एक पोस्टमैन होता है, जब तक वो अपनी बात को सही बयान नहीं कर सकता, जब तक लेने वाला सही ना ले, काम नहीं बनता। जिस तरह से वी आर टू मच ईटिंग, अगर हम बहुत ज़्यादा खा लें तो खट्टी डिकारें आती हैं। खुराक का असर होता है ना, कसरत खुराक का असर होता है, दिमाग पर भी असर होता है। तो जंक फूड और फ्रोज़न फूड खाएंगे तो क्या होगा? जो पेट्रोल जाता है वैसी ही गाड़ी चलती है। खुराक से सुस्ती भी आती है और इसी से नेकियां भी फूटती हैं। आयत नंबर 88 में बताया कि हलाल खाने वाले कुरान को पढ़ सकते हैं, और जिसका सोर्स ऑफ इनकम भी फ़र्क हो तो उसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, उसका मसला ही ख़राब है। लफ्ज़ों का फजूल इस्तेमाल नहीं करना। ज़्यादा बोलने वाला हादसात का शिकार होता है। और नियत करें कि कम बोलने की आदत डालनी है। नज़र इबरत वाली होनी चाहिए और खामोशी इबादत वाली। ये 89 में बताया। मेरा रुआं रुआं शुक्रगुजार है, अल्हम्दुलिल्लाह होना भी चाहिए। शराब की हुर्मत की हतमी आयत आई है नेक्स्ट, और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था शराब तेरा बुरा हो, अल्लाह ने तेरा नाम जूते और बांसों के साथ लिया है, बदबूदार कह वाली। और लेकिन आज देखें मुसलमानों की दावतों में शराब नहीं हो तो शर्म की बात है। और जब मुस्लिम मोमिन लेता है किसी अमल को तो वो फ़ौरन छोड़ देता है। मुसलमान मोमिन एक कैंपस की तरह होता है कि वो सोचता नहीं है, ज़्यादा अमल करता है। तस्दीक बिल कल्ब, दिल से यकीन कर लिया। शहादत बिल ज़ुबान, ज़बान से गवाही दे दी। अमल बिल जवारे, फिर अमल से वो साबित कर देता है कि मैं मानने वाला हूँ। जो गुजर गया इस पर गिरफ्त नहीं होगी, ताना ना दो। शैतान क्या दिल में डालता है? कर लो, बाद में तोबा कर लेना, तुम्हारी तोबा कबूल नहीं होगी। ऐसे थोड़ी होता है कि 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। ये वही बात हो गई ना कि जब हम जो मर्जी कर लें तो तौबा कर लेंगे, क्या माफ़ हो जाएगा? ऐसे नहीं होता। बच्चा एकदम नहीं चलना सीखता। लोगों को कंसर्न दो, लोगों को टाइम दो। जिनकी आंखें बह निकलती हैं वो एक आयत पर ही बदल जाते हैं। तकवा इनकम की तरह होता है।
انکم کی طرح ہی گرو کرتا ہے. مال زیادہ ہو تو گھر میں حالت بدلتی ہے نا، اسی طرح تقویٰ جب زیادہ ہوتا ہے نیکیاں بھی بڑھنے لگ جاتی ہیں. کمپٹیشن کیجیے حضرت ابوبکر اور عمر فاروق کی طرح، نیکیوں میں ضرور کمپیٹ کریں، کپڑوں میں مت کریں. زندگی میں اپنا پیشہ، اپنا پیسہ، اپنی خوبصورتی، اپنی سکل اسی کی راہ میں لگا دیں، پھر دیکھیں ملتا کیا ہے. اللہ مجھے آپ کو اس کی توفیق عطا فرما دے. پسندیدہ چیز ہمیشہ آزمائش ہوتی ہے، ویک پوائنٹس پہ ہماری آزمائشیں ہوں گی. گناہ کا موقع ہاتھ میں آ جانا بھی بڑی زیادتی کی بات ہے. دعا کریں، کوشش کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری موویز کو حشر کے دن نہ چلائے. ہم سے اللہ نے عہد و پیمان لیا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں تمہارے لیے گناہ مشکل کر دوں گا، یہ میرا رحم ہے تم پر. اللہ سے غائبانہ کون ڈرتا ہے؟ جب سامنے آ جائیں گے تو سب مان جائیں گے. آج مان جاؤ. آپ اور میں یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ اپنی حدوں سے باہر نہ جانے دے ہمیں. اور دعا ہے کوشش کریں کہ یہ کر کے دیکھیں کہ ہم اللہ کی حدوں کو توڑنے والے نہ بنیں، ٹچ بھی نہ کریں. احرام کی حالت میں جو کنڈیشن تھی وہ 94 میں بتائی گئیں. اللہ بہت غیور ہے. اللہ تعالیٰ انتقام لینے پر آئیں تو اللہ کو انتقام پر مجبور نہ کریں. ہم محاسبہ کریں کہ کہیں ہم اللہ کو انتقام پر مجبور تو نہیں کر رہے. 95 میں سمندر کے جانور اور مچھلی کی حرمت کے بارے میں بتایا. اور عدالت اللہ تعالیٰ کی جب ہوگی تو آپ آج دیکھیں کہ کتنا کھلا پھرتا ہے انسان، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اصول بتایا 96 میں کہ پاک اور ناپاک برابر نہیں ہو سکتے. حرام چیزوں کو خوبصورت نام دینے کے بعد حلال کر لینا جائز نہیں ہے. لیونگ ٹوگیدر، لائف چائلڈ اور پھر ایڈورٹائزمنٹ کے نام پر شرابوں کی اچھی اچھی شکلیں بنا کر پیش کرنے سے وہ حلال نہیں ہو جاتی، حرام ہی رہتی ہے. اللہ حلال میں برکت ڈال دے. سوالوں سے ممانعت کی گئی، کویسچنری مائنڈ نہیں ہونا چاہیے. تو علم لو، علم کے لیے وقت نکالیے. ہلاکو خان نے جب حملہ کیا تھا تو اس وقت علماء کی کیا کنڈیشن تھی؟ وہ کہہ رہے تھے براق حلال ہے یا حرام، مطلب کہ پکی بحثوں میں نہیں پڑھنا. باپ دادا کی تقلید کریں مگر عقل کے ساتھ کریں. 104 دوسروں کی خوشی پر اللہ کو ناراض مت کریں. دوسروں کی عزت ضرور کریں مگر اللہ کے حقوق ان کو مت دیں. کیا کروں، میرے میاں میرے بچے نہیں مانتے، مرتے وقت تمہارے ساتھ جائیں گے. کیا کمائیاں لے کر آئے ہو، پوچھا جائے گا. کوئی بندہ نہ سوئے جب تک وہ اپنا محاسبہ نہ کر لے. یہ آپ کی اور میری زندگی کے لیے بہت ضروری ہے، ورنہ لوگ تو ہمیں جینے ہی نہیں دیں گے. تیار خیر میں ہے اور موت آ جائے اثار ہو تو کیا ہوگا. 106 اور 107 میں بتایا گیا. اور ہدایت کیسے چھنتی ہے یہ نیکسٹ بتایا گیا. صفائی کیسے کرنی ہے یہ بتایا گیا. بد نصیب ہے وہ شخص جس کو ہدایت ملی اور بعد میں قرآن کا شوق ختم ہو گیا. خدا کے لیے لوگوں کے اندر سے فسق نکالیے، اللہ کی طرف لے کر آئیے. دل کھول کر ہدایت دیجیے، ہدایت کی طلب جاگے گی. دوسروں کے لیے دعائیں کریں، اپنے لیے دعائیں کریں، دعائیں اثر کریں گی. اگر نہیں ہے تو اللہ آپ کو مجھے میدان حشر میں لے کر جا رہے ہیں. دیکھیں انبیاؤں کا حساب ہو رہا ہے. اتنی پیاری ہستیاں جنہوں نے اللہ کو راضی کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، ان سے پوچھا جا رہا ہے تمہاری قوم نے کیا جواب دیا؟ جواب یاد نہیں ہے. قوم کے گناہوں سے شرمندہ ہوں گے. حضرت عیسیٰ کا حشر کے میدان میں حضرت عیسیٰ کو تصویر کشی کی جا رہی ہے. 109 میں جا کر دیکھیے گا. ایک ایک دن کا محنتوں سے جنہوں نے بنایا ہو، اور اس مالک کا کیا حال ہوگا جب وہ اپنے گلشن کو اجڑا ہوا دیکھے گا. سورۃ الانعام آگے شروع کی گئی مکی صورت ہے. ہجرت کے تھوڑے عرصے پہلے نازل ہوئی تھی. سورۃ الاعراف کے ساتھ ہی نازل ہوئی تھی اور 13 سال کا خلاصہ ہے اس کے اندر. بالکل مختلف صورت ہے. اس کی ہر آیت کے ساتھ فرشتے اترتے تھے اور اکٹھی اللہ کے نبی پر یہ نازل ہو گئی تھی. محبت، کائنات پر غور و فکر، حلال و حرام کے بارے میں جو بھی ملیں گے. اگر ہم اللہ سے محبت اور تعلق رکھنا چاہتے ہیں تو ہر کام ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. مرکزی مضمون اس کا یہی ہے کہ بنی اسماعیل اصل میں عقیدہ ابراہیم کی تعلق رکھنے والے ہیں، وہی سچے وارث ہیں اور توحید کو ماننے والے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث قریش نہیں ہے بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. شرک کی قسمیں بتائی گئیں، توحید کی قسمیں بتائی گئیں، اور خالق ہونے میں کوئی شک نہیں کرنا، اور حاکم ہونے میں اگر ہمیں شک ہے تب بھی یہ شرک ہے. ظاہری حصہ جو نظر آتا ہے اور اندر جو شمع ہے اس کو روح کہتے ہیں، اور روح کی پیاس بچانے والی ہے قرآن روح کی غذا ہے. یعملون، غافلون، کافرون، سب کو ہدایت مل جائے گی، لیکن یستعزئون کو ہدایت نہیں ملے گی. لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں. لوگ مذاق نہ اڑائیں تو اسلام پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. نہ تو دین کا تانا دیں، نہ ہی بے دینی کا تانا دیں. آج کے دور کی ترقی آرٹیفیشل ہے، مگر پہلے فزیکل ترقی تھی تو ترقیاں بھی زیادہ ہوتی تھیں. اللہ کو ترقی بری نہیں لگتی، مگر اس کے ساتھ جو غرور اور جو جرمز آتے ہیں اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. اہلکناکم، گناہوں پر عذاب آتا ہے. تھوڑا علم آ جائے تو گردنیں اکڑ جاتی ہیں، سریا آ جاتا ہے گردن میں، پسندیدہ نہیں ہے. عجائب گھر خوشی کے لیے نہیں عبرت کے لیے کا سامان ہے. گریو یارڈز آر فل آف انڈیفینسو پیپل، جو اپنے آپ کو اتنا انکنکریبل سمجھتے تھے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض تھا کہ وہ انسان کیوں ہیں. دین کے نام پر میرے نبی کا مذاق اڑایا گیا، میں آپ کیا چیز ہے. اگر کوئی ہمارے کسی عمل پر مذاق اڑائے تو اسمائل دے دیں. آپ میں لوگوں کی نظروں میں آ گئے ہیں. کانفیڈنس چاہیے. کس کا؟ عمل کا کانفیڈنس چاہیے. ہم لیڈرز بننے کے لیے آئے ہیں، فالورز بننے کے لیے نہیں آئے. جتنا اللہ نے دیا ہے پھر بھی آپ میں نرمی نہیں ہے تو ہمیں نرمی آنی چاہیے.
جو دین بھی اللہ کو اچھا لگے گا، جو دین بھی ہم لوگوں کو پیش کریں گے، جس شکل میں دین جن لوگوں جیسے لوگ دین کو دیں گے دین بھی ہمیں ویسا لگے گا. اگر اچھے لوگ اور نرم لوگ دین دیں گے دین بھی نرم لگے گا. دین کو جیسے لوگ ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں ویسا دین بننے لگ جاتا ہے. تو سخت، نرم، خوبصورت، پڑھے لکھے، اللہ دین کی خوبصورتی کو سامنے لانے والا بنا دے ہمیں، آمین. ہم لوگوں جیسے، تم اور لوگوں جیسے نہیں ہو، نہ ہی ہونا. اور مسلم عقیدے کی ترجمانی کی گئی. اچھی خوراک کھا لیں، اچھے ڈاکٹرز کے پاس چلے جائیں، چیک اپ کروا لیں، ہماری آنیہ تو آئے گی. آیت نمبر 17 میں جا کر دیکھیے گا. اولاد کی طرف سے اگر صدمہ پہنچنا ہے تو پہنچے گا. جرأت مند بننے کا عقیدہ بتایا گیا. عقیدہ عمل میں ڈھلتا ہے. محاسبہ کریں، مومن کبھی بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. اللہ کی قدر، عبادت اور معاملات میں تقوی اور احسان اختیار کرنا ہے. دوسری عمل کی بات ہے احکام شریعت، حرام کی ممانعت کی گئی ہے. آبا پرستی اور بدعات کی مذمت کی گئی. توحید قرآن اور سنت پر صحیح طریقے سے عمل کرنا ہے. دین کے نام پر سابقے لاحقے خود ساختہ نیکیوں سے خود کو اور پیاروں کو بچائیں. قرآن اور سنت کے عمل کر کے اس پر دنیا میں قائم کرنے کی کوشش کریں. اور پیغام کیا ہے؟ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اگر اللہ تمہیں کسی قسم کا نقصان پہنچائے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو تمہیں نقصان سے بچا سکے. اگر تمہیں وہ کسی بھلائی سے بہرامند کرے تو ہر چیز پر وہ قادر ہے. آیت نمبر 17 میں ہے. کیا ہم لوگوں کے خوف سے ابھی بھی نہیں نکلے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.